ابو داؤد ترمذی میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام فرمایا قیامت والے دن مقتول اپنے قاتل کو پیشانی کے بالوں سے پکڑتا ہوا گھسیٹتا ہوا اللہ کی برگاہ میں لائے گا، اس حال میں کہ اس کی رگوں سے خون بہ رہا ہوگا، اور کہے گا یا اللہ اس قاتل سے پوچھ اس نے میری زندگی مجھ سے کیوں چھینی تھی. تو اللہ تعالیٰ پھر آپ ذرا دیکھیں اس کو اتنا اللہ تعالیٰ مقام دے گا کہ وہ اللہ کے عرش تک پہنچ جائے گا. اور سن نسائی میں آگے الفاظ ہیں، وہ صحابی کہتے ہیں اے حکمرانوں کسی کے قتل پہ معاونت نہ کرو، بڑا سخت معاملہ ہونے والا ہے.